پریس کلب جلال پور جٹا کی تاریخ کے سب سے بڑے الیکشن برائے 2023 کا پروسیس مکمل، شاہد ڈار نے میدان مار لیا۔ 15 ووٹ لے کر شاہد ڈار پریس کلب جلال پور جٹا کے صدر منتخب۔ مد مقابل مدثر چیمہ 9 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر رہے۔ پریس کلب کے انتخابات میں الیکشن کمیشن کے فرائض محمد رمضان دانش، ڈاکٹر ملک طارق سلیم اور مرزا طارق محمود نے سر انجام دیے۔ پریس کلب کے کل 27 ممبران میں سے 24 ممبران نے حق رائے دہی استعمال کیا، جن میں شاہد ڈار نے 15 ووٹ لے کر کامیابی اپنے نام کی، جبکہ مدثر چیمہ 9 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر رہے۔ قبل عظیم مقتاصر ڈار پہلے ہی بلا مقابلہ جنرل سیکرٹری منتخب ہو چکے ہیں۔ مدثر چیمہ نے نو منتخب صدر شاہد ڈار کو مبارکباد پیش کی اور پریس کلب کی بہتری کے لیے ان کا ساتھ دینے کا عہد کیا، جبکہ شاہد ڈار نے تمام ساتھیوں کا شکریہ ادا کیا اور کہا کہ جمہوری عمل کا مکمل ہونا پریس کلب کی حقیقی کامیابی ہے۔ انہوں نے کہا کہ پریس کلب کی بہتری اور صحافیوں کی فلاح و بہبود میری اولین ترجیح ہے۔ انشاءاللہ اپنے سینئر کے زیر سایہ ان کی پالیسیوں کو فالو کیا جائے گا۔ اس موقع پر سابق صدر پرنس شاہد بٹا نے نو منتخب صدر اور جنرل سیکرٹری کو مبارکباد پیش کی اور کہا کہ الحمدللہ آج پریس کلب نے جمہوری روایات کے مطابق الیکشن پروسیس مکمل کر کے ثابت کر دیا ہے کہ پریس کلب جلال پور جٹا فی الواقع جمہوریت پسند ادارہ ہے، جس میں کسی فرد واحد کی اجارہ داری قائم نہیں۔ انشاءاللہ اسی روایات کو آئندہ بھی برقرار رکھا جائے گا۔ جبکہ چیف الیکشن کمیشن محمد رمضان دانش، ڈاکٹر ملک طارق سلیم اور مرزا طارق محمود نے بھی نو منتخب صدر اور جنرل سیکرٹری کو مبارکباد پیش کی اور اس امید کا اظہار کیا کہ کوئی بھی فرد اپوزیشن کا کردار ادا کرنے کی بجائے نو منتخب کابینہ کا ساتھ دے کر پریس کلب کے لیے نیک نامی کا سبب بنے گا۔ واضح رہے کہ جلال پور جٹا پریس کلب کے شہر میں موجود دوسرے گروپوں کے ممبران شبیر حسین اور ناصر محمود ملک، مشیر وزیر اعلیٰ پنجاب بلال بابر کوکر کے سیکرٹری راجہ رضوان خالد، مرکزی انجمن تاجران کے صدر شفیق مغل، صدر موبائل ایسوسی ایشن آصف ریاض، مسلم لیگ کاف کے سینئر رہنما چودھری افغان فاروق، وڑائے چفکلا چور کے قریبی ساتھی چودھری یاسر دول اور دیگر نے بھی پریس کلب کا وزٹ کیا اور الیکشن پروسیس کی کامیابی پر تمام صحافیوں کو مبارکباد پیش کی اور انہیں اپنے ہر ممکن تعاون کا یقین دلایا۔ پرنس شاہد بٹا، بی بی ون نیوز، جلال پور جٹا۔